جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی علاجگاہ نشتر اسپتال حکومتی توجہ کی منتظر ادویات ہیں نہ مشینیں ٹھیک صفائی سمیت دیگر مسائل بھی موجود مریض اسپتال انتظامیہ اور حکومت سے نالاں جہانیہ میں بھی صحت کے محکمہ انتظامی عدم توجہی کا شکار چار سال سے اسپتال کی ایمبولینس سروس مکمل طور پر بند مریض لوڈر رکشے پر اسپتال لائے جانے لگے ایمبولینس نہ ہونے سے مریضوں کو مشکل کا سامنا دور دراز علاقوں میں جانے کے لیے دشواری پیش ڈیرہ غازی خان کی عوام کو ملیں گی بہتر سہولیات وزیراعلیٰ پنجاب کی جانب سے 78 کروڑ کی اضافی گرانٹ منظور فنڈ سے بنیادی صحت مرکز اور اسپتالوں کی بحالی ہوگی ادھر ڈیپٹی کمشنر کی جانب سے ضلع بھر میں 37 صحیح واٹر سپلائی اسکیموں کی بحالی کی منظوری منصوبے پر 34.5 کروڑ روپے خرچ ہوں گے کروڑ روپے کی مالیت سے بننے والا مظفر آباد گرلز ڈگری کالج مسائل سے دو چار کالج کی چار دیواری چھوٹی بے پردگی سے طلبہ پریشان صفائی اور پانی کا بھی مناسب انتظام نہیں کالج کو جانے والا راستہ انتہائی ناہموار محکمہ ہائی وے کی عدم توجہی اس شریف کی گلانی مائنر کی پلی ٹوٹ پھوٹ کا شکار روڈ پر موجود گڑھے حادثات کا باعث بننے لگے ہیوی ٹریفک سے روانی متاثر بہاولپور میں ہونے والی حالیہ بارشوں نے ترقیاتی کاموں کا پول کھول دیا عوامی کالونی میں ایک ماہ قبل مکمل ہونے والے سیوریج لائن بیٹھ گئی گہرا گڑھا پڑنے سے سیوریج سوئی گیس اور واٹر سپلائی کی لائنیں متاثر گڑھے کے قریب موجود مکانات کو بھی نقصان کا خدشہ رہائشی انتظامیہ پر پھٹ پڑے تبدیلی آئی ہے کیا تبدیلی آئی ہے کھڑے ہمارے لیے بنے ہیں ہمیں مارنے کے لیے بنے یہ تبدیلی آئی ہے یہ ٹھیکیدار کہاں ایک مہینے میں دو دفعہ یہ سڑک بہ گئی ہے کہاں گئے وہ ٹھیکیدار کہاں گئے وہ کونسلر وغیرہ جو کہتے تھے ہمیں ووٹ دو ہم یہ کر دیں گے یہ ہمارے مارنے کے پروگرام بنایا ہوا انہوں نے اور خانیوال میں خلیل ٹاؤن سیوریج کے پانی کے باعث جوہر میں تبدیل جگہ جگہ گندگی موجود فضا تاپن زدہ ہونے سے رہائشیوں کا سانس لینا محال راہگیروں کو گزرنے میں بھی مشکل